السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي الحكيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم. رفیقان گرامی، عزیزان ملت، ہمارے بزرگان دین نے کچھ ایسی باتیں لکھی کہ جس کے اوپر بہت بار میں لوگوں کو اعتراض سمجھ میں آیا. ان اعتراضات کا جواب دینے کی اگر کسی کسی میں سکت تھی اور تحقیق کا انبار لگانے کی قوت تھی تو وہ ایک امام احمد رضا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. عرب کے بڑے بڑے سادات علماء، قاضیان وقت، مفتیان عرب اس بات پر متفق ہیں کہ لو رآہ ابو حنیفہ لعدہ فی اصحابہ، اگر امام ابو حنیفہ شیخ احمد رضا کو پا جاتے تو اپنے خاص خاص شاگردوں کے ساتھ بٹھاتے، اپنی محفل میں ان کو شریک رکھتے. امام ابو یوسف، امام ظفر، امام محمد، امام داؤد طائی، امام عبداللہ ابن مبارک، امام حسن ابن زیاد جیسے بڑے بڑے اکابر علماء کے ساتھ ان کو بھی جگہ عطا فرماتے. سبحان اللہ. ایک فتاوی رضویہ کے تو ایسے بہت سارے مسائل ہیں، ایک مسئلہ آپ کو سامنے پیش کروں. کیا یہ واقعات میں آپ نے نہ پڑھا کہ امام اعظم رضی اللہ عنہ اور سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہما تہجد کی نمازیں بھی پڑھتے تھے اور عشاء کے وضو سے فجر کی نماز بھی پڑھتے تھے؟ اب مجھے بتایا جائے کہ تہجد کی نماز کے لیے عشاء کی نماز پڑھ کر سونا ضروری، اور جب سوئے وضو ٹوٹا تو پھر عشاء کے وضو سے فجر کی نماز کیسے ہوئی؟ اور اگر سوئے نہیں تو تہجد کی نماز کیسے ہوئی؟ وہ تو ایک صلاۃ اللیل نفل ہو گئی، اور اس پر
اس سنت پر عمل نہ ہوا ومن اللیل فتہجد بہ نافلۃ لک. اس کا جواب کسی کتاب میں نہ ملے گا, اگر ملے گا تو امام احمد رضا قدس سبحان اللہ رضویہ جلد اول میں ملے گا. واہ سبحان اللہ. اب اس کی تفصیل اگر میں بیان کروں تو مغرب کا وقت ہو جائے. اللہ اکبر. اگر میں تھوڑی سی بات بالکل عام انداز میں عرض کروں, اللہ کے رسول سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر انبیاء و رسل علیہم الصلوات و التسلیم کی یہ خصوصیات میں ہے کہ ان کو نیند آتی تو وضو نہ ٹوٹتا. سبحان اللہ. سرکار کی کئی حدیثیں ام المومنین عائشہ سے, عبداللہ بن عباس اور دو دیگر کئی صحابہ سے مروی ہیں کہ میرے آقا نے فرمایا, جب پوچھا گیا کہ آپ سو گئے, سوئے اس طرح پر کہ ناک سے بھی سانس کے بجنے کی آواز آ رہی ہے اور آپ جا کر دماغ پڑھا رہے ہیں. فرمایا, تنام عینی ولا ینام قلبی, میری آنکھیں سوتی رہتی ہیں, دل بیدار رہتا. سبحان اللہ سبحان اللہ. حالات میرے اوپر گزر رہے ہیں, وضو کے حالات ہوں یا ارد گرد کے حالات, سب میرا دل دیکھتا رہتا ہے. واہ سبحان اللہ. اس لیے میرا وضو نہیں ٹوٹتا. تو فرماتے اعلی حضرت سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ, امام اعظم ابو حنیفہ, یہ رسول اکرم سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے جلوے ہیں. اللہ اکبر. کیا اللہ سے یہ وعید ہے کہ نبوت کا کوئی جلوہ, نبوت تو نہیں مگر اس کا کوئی جلوہ ان کو بھی ایسا عطا کیا ہے کہ آنکھیں سو رہی ہیں دل بیدار ہے. سبحان اللہ. ہمارا میر میخانہ, ہمارا میر میخانہ بڑا ہوشیار ہے ساتھی کہ آنکھیں سو رہی ہیں اور دل بیدار ہے. سبحان اللہ. اور اب ایک دوسرا خاص فقہی انداز کا جواب, یہ تو اعتقادی انداز کا تھا کہ فرماتے ہیں آدمی کا نیند سے وضو ٹوٹتا ہے مگر ہر نیند سے وضو نہیں ٹوٹتا. اگر وہ اس طرح سے ٹیک لگا کر بھی بیٹھا ہے کہ اس سے عادت ریا کا خروج ناممکن, کہ سری چپک گئے ہوں اس جگہ پر, تو اعلی حضرت فرماتے ہیں سونے سے وضو نہیں ٹوٹتا. ہاں اگر ایسی کرسی پر بیٹھا ہے جس میں واہیات غلط کے لیے سوراخ بنائے رہتے تو اس پر اگر عید آ گئی آدھا مسترقی ہوئے تو وضو ٹوٹ جائے گا. لیکن اگر ایسی کرسی پر بیٹھا کہ سرین بالکل اس میں چپک گئے اور کہیں سے ہوا ہٹ نکلنے کی گنجائش ہے تو ایسی نیند میں آدھا مسترقی بھی ہو جائے
تو امام اعظم نے فرمایا کہ وضو نہیں ٹوٹتا, اور یہی قول امام شافعی کا بھی ہے. تو اب آپ اس کے بعد یہ مجھے بتاؤ کہ تہجد کے جائز ہونے کی شرط نیند ہے یا وہ نیند ہے جس میں وضو ٹوٹتا ہے؟ اس لیے میں تو سمجھتا ہوں کہ اعلی حضرت کا کوئی فتویٰ جب اٹھایا جاتا ہے تو ہماری عقلوں کا 14 طبق روشن ہو جاتا ہے. سبحان اللہ, 7 نیچے کا 7 اوپر کا. سبحان اللہ, 14 طبق روشن ہو جاتا ہے. یہ امام احمد رضا, اس لیے میں کہتا ہوں کہ امام احمد رضا کے بعد دنیا میں کوئی بھی عرس منایا جائے, سرکار موت پاک کا, سیدنا غریب نواز کا, اور سرکار آتی کا, یا حضرت نظام الاولیاء کا, یا قطب القطب دہلی حضرت بختیار کافی علیہ السلام, کوئی بھی عرس مناؤ, مگر اس عرس میں اعلی حضرت کا عرس ضرور شریک رہے. کوئی عرس اس زمانے میں اعلی حضرت کے عرس کے بغیر مکمل نہیں. سبحان اللہ, اور اس عرس کا حق ادا نہیں ہوتا. سارے اولیاء کرام نے اس بات پر اجماع کر لیا ہے, جس نے ہمارے عرس کے لیے 1000 قربانیاں دے کر ہمارے عرس کو قائم رکھا ہے, تو اب ہمارا عرس منایا جائے تو اس میں ان کا بھی عرس شریک ہے. یہ عرس جوڑی بھی ہے, عرس انجلی بھی ہے, اور حقیقت میں عرس رضوی. اور اس عرس میں بولنے کا حق اس رضوی کو ہے سبحان اللہ, جس کا باپ بھی رضوی. سبحان اللہ, جس کے 4 بڑے بھائی اعلی حضرت کے ہاتھ پر ہوئی. میرے سب سے بڑے بھائی مولانا الحکیم شمس الہدا علیہ رحمہ, جو اعلی حضرت رضی اللہ تعالی کے ہر نئے رسالے کو اپنے قلم سے نقل کر کے رکھتے تھے, اور وہ خود عالم اور ایسے خطاط کہ ان کی خطاطی دیکھ کر بڑے بڑے کاتبوں کو بھی حیرت ہوتی تھی کہ کوئی مولانا بھی ایسا خطاط ہو سکتا ہے. سبحان اللہ, وہ اعلی حضرت کے ہاتھ پہ پڑی, اور میرے والد ماجد وہ تو اپنا اس طرف ذکر کرتے ہیں, سبحان اللہ سبحان اللہ, فرماتے ہیں میرے میں پٹنے کے مدرسۂ حنفیہ میں پڑھایا کرتا ہوں, اعلی حضرت وہاں تشریف لائے, حضرت مولانا قاضی عبد الوحید صاحب علیہ رحمہ کا بہت بڑا میرے اوپر احسان ہے کہ انہوں نے کہا کہ اعلی حضرت کے مرید ہو جاؤ. میں سچ مرید ہو گیا, نہ دیکھا آؤ نہ تاؤ نہ یہ کہ علم کی کیا بصیرت ہے, نظر پڑی میں نے سمجھ لیا کہ یہ علم کا ہی سمندر ہے. سبحان اللہ, تقویٰ کا ہمالا پہاڑ. سبحان اللہ, اس لیے میں چھٹ مرید ہو گیا. فرماتے ہیں اعلی حضرت نے بغیر کسی طلب کے مجھ کو تمام سلاسل کی
اجازت خاصہ ہٹا دو، پھر اپنی طرف سے مرید کرنے کا مجھ کو وکیل بھی بنا دیا، یہ میرا وکیل، میرے وکیل آپ ہیں، حالانکہ آپ کے دونوں چاند آبکار اس وقت بڑے مناسب جلیلہ پر علم و فضل کے فائل تھے، مگر کتنا اعتماد ہے صدر الشریعہ پر اعلی حضرت کو، ایک طرف فرماتے ہیں تفقہ جس چیز کا نام ہے مولوی امجدائی میں سب سے زیادہ پائیے گا، یہاں کے موجودین میں یعنی اپنی بارگاہ کے حاشیہ نشین علماء کے بیچ میں فرماتے ہیں کہ یہاں کے موجودین میں تفقہ کس چیز کا نام ہے مولوی امجد علی میں زیادہ پائیے گا، سب سے زیادہ پائیے گا. یہ پھر تمام سلاسل کی بے طلب آپ نے اجازت مجھے عطا فرمائی، سمجھ گیا؟ تو اتنا، اور پھر مجھے وکیل بنا دیا کہ جو مجھ سے مرید ہونے آئے آپ میری طرف سے مرید کر دیجیے گا. ذرا سوچو، پیری مریدی یہ عقیدے اور دل کا سودا ہوتا ہے، یہ زبان اور آنکھ کا نہیں ہوتا، پیری مریدی دل کا سودا ہوتا ہے. دستک سال تک میں نے کتنے لوگوں کو پڑھایا مگر مرید میرے نہ ہوئے، دل آیا تو ان کا اس پر حضرت تعلیم شریع آئے. میں مجھے اس پر کوئی یہ نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ بھی تو میری جھولی میں آیا، کیونکہ سبحان اللہ میں اسی در کا تو غلام، اسی در کا غلام، میں کہیں باہر کا نہیں. حضور شیخ صدر العلماء حضرت علامہ مولانا تحسین رضا خان صاحب اور حضرت امین شریعت علامہ سیدین رضا خان صاحب کے والد گرامی اور حضرت استاد زمن علامہ حسن رضا خان صاحب جو اعلی حضرت کے مجلس آئی ہیں، استاد زمن ان کے صاحبزادے حضرت مولانا حضرت رضا خان صاحب علی رحمہ سے جب میری ملاقات ہوتی کہتے ہیں کون، ذرا نظر کمزور ہو گئی، میں ضیاء المصطفیٰ. اچھا صدر الشریعہ کے فضل لو علی، اب وہ پکڑ لیتے میرا ہاتھ، جانتے ہو جب تک صدر الشریعہ بریلی نہیں آئے تھے ہم لوگ تین بھائی تھے، حامد میاں، مصطفیٰ میاں، حسنین میاں، بس تین بھائی تھے. جب صدر الشریعہ آ گئے تو ہم لوگ چار بھائی اور ابھی تک رہے، جب تک اعلی حضرت تھے تب تک، اور جب اعلی حضرت چلے گئے تب بھی ہم لوگ چار ہی بھائی، چار بھائی. جب ملتے تو یہ جملہ ضرور کہا کرتے، سبحان اللہ یہ جملہ کہا کرتے. اب مجھے بھی بڑی لذت ملی حضرت مولانا خواجہ مظفر حسین صاحب علیہ الرحمہ بہت بڑے عالم فاضل تھے، ایک مرتبہ تاج شریعہ سے کہتے حضرت ہم لوگ آپ کی خدمت میں آتے ہیں، اس محبت رکھتے ہیں، عزت کرتے ہیں، مگر یہ کیا بات ہے کہ آپ علامہ ضیاء المصطفیٰ کی جو تعریف
کرتے ہیں ہم لوگوں کی تعریف یہ میں ایسا ایک لفظ بھی کبھی نہیں بولتی یہ کیا بات ہے تو فرمایا دیکھو علامہ زیار مصطفیٰ کو تم نہیں پہچانتے وہ مجھ سے محبت رکھتے ہیں صرف مجھ سے نہیں مفتی اعظم کے غلامی کا دم کرتے اعلی حضرت پر جانسان سبحان اللہ ان کا حال یہ ہے کہ ماریشس افریقہ ہالینڈ انگلینڈ امریکہ سب گھوم آئے میرے ساتھ کبھی نہیں گئے اور اکیلے سب گھوم آئے اتنی شہرت ہے اس کے باوجود عقیدت میرے ساتھ سب سے زیادہ ہے اب ایک مرتبہ میں بھی پہنچا وہ بھی پہنچی انگلینڈ تو وہ ہر تقریب میں میرا اعلان کرتے اعلی حضرت رضی اللہ عنہ کو کسی کو اپنی آنکھ سے دیکھنا ہے تو یہ اختر رضا کو دیکھتے وہ اپنی زبان میں انہوں نے فرمایا میں تو جو نہیں کہتا تھا میں کہتا جسے اعلی حضرت کو آج دیکھنا ہے تو انہیں ان کے علم جس کو ناپنا ہے انہیں ناپ لے ان کا تقویٰ جس کو سمجھنا ہے ان کو سمجھ لے یہ تو کہتے ہیں کہ وہ تو یہ وہ تو ان کی عقیدت یہ ہے اپنے آپ کو حقیر کرتے ہیں میرے سامنے جبکہ اتنی مقبولیت آپ لوگوں میں یہ دمخم ہے ہاں یہی کہا وہ فنا فی اعلی حضرت اور ان کے والی علم کا پہاڑ دو تقویٰ کا بھی پہاڑ سب ہونے کے باوجود کیا حال جب اپنے حد کو جانے لگے تو بریلی پہلے آئے اور یہاں سے سمجھ گئے یہ ان کا حال پھر مفتی اعظم فرماتے ہیں کہ اعلی حضرت کے حاشیہ نشین لوگوں نے سب نے اپنا کچھ نہ کچھ بنایا مگر ستلج شریعہ نے اپنا کچھ نہیں بنایا بریلی ہی کو بناتے رہے سبحان اللہ بریلی ہی کو اپنا گھر سمجھا اور الحمدللہ میرا بھی حال یہی ہے کہ میں رہتا ہوں بوسی میں مگر میرا گھر بریلی میرے ایمان کا گھر بریلی میرے عمل کا گھر بریلی یہ میں سمجھتا ہوں تو الحمدللہ یہ اعلی حضرت کا ہی اردو ترجمہ اب یہ کتاب میرے ہاتھ میں عطا کی گئی سبحان اللہ فتاوی رضویہ کا ایک چھوٹا سا جز ہے مگر چھوٹا اس کو مت سمجھنا کوئی پہاڑ بھی اس کی برابری نہیں کر سکتا یہ فتاوی افریقہ ہے سبحان اللہ جتنا بڑا نارتھ ساؤتھ افریقہ ملا کر ہے اس کی وسعت ان سب کو گھیرے ہوئے سبحان اللہ یہ فتاوی افریقہ جس کا نام اعلی حضرت نے السنیت الحریقہ یہ نام رکھا السنیت الحریقہ فی فتاوی افریقہ سبحان اللہ تاریخی نام کہ اس کتاب کو کب اس کے فتاوے کس طرح میں لکھے گئے اس نام کو ابجد اول سے نکال لو گے کی بالکل وہ سن بھی سامنے آ جائے گا سبحان اللہ اس میں بھی اعلی حضرت ماہر بے بدل سبحان اللہ سبحان اللہ یہ کتاب جتنے میں بھی ملے آپ اس کو خریدیے اگر حقیقت ہو تو لازم غیر افریقن ہو
تو بھی ضروری کے اس سے کیسے کیسے مسائل ملیں گے. پیری پوری جی کا مسئلہ ایک مرتبہ سمجھنا, تفصیل سے سمجھنا چاہا, بہت ساری کتابیں اٹھائی, مگر جو مواد مجھے اس فتاوا افریقہ میں ملے, سبحان اللہ, دل باپ باپ ہو گیا, سبحان اللہ. اللہ تبارک و تعالی ان سب کو برکت دے جو محبت کے ساتھ اس کتاب کو لے اور پڑھے. میں ان سب کے لیے دعا کرتا ہوں. بس اچھا ارے یار لوٹ ہو جائے گا. دیکھو تبرک میں دوہرا بھی حصہ جو لیتا ہے وہ چور ہوتا ہے, سمجھ گیا؟ ہر آدمی کا ایک حصہ لانا, یہ آج عرس کے موقع پر بعد میں کیا ہوگی وہ جانے. میرے لیے اچھا یہ الحمدللہ یہ فری مجھ کو دے سبحان اللہ, میں بھی فری تو آدمی سبحان اللہ, واہ. اس لیے فری کو فری مل جاتا ہے. الحمدللہ اب یہ کتاب انگریزی میں ٹرانسلیٹ کی گئی ہے, میں پڑھ تو نہیں پاتا, مگر میری لائبریری میں نہ معلوم کیسے کیسے لوگ آتے رہتے ہیں, تو وہ تو پڑھیں گے. اور بہرحال میں حضرت مولانا مفتی آفتاب قاسم صاحب کو مبارکباد بھی دیتا ہوں, ہمت افزائی بھی کرتا ہوں, سبحان اللہ, اعلی حضرت کی بارگاہ میں ان کے فتاوا اور ان کے اشارے پر لکھی ہوئی بہار شریعت, سبحان اللہ, سب کے تراجم ترجمے یعنی ٹرانسلیشن کرنے کی وجہ سے ان کو مقبولیت ملی. سبحان اللہ, سبحان اللہ, فی ترجمہ القرآن اس کا بھی ٹرانسلیشن مکمل ہوا ہے. اب وہ بھی قریب اختتام کے ہے الحمدللہ, یہ مقبول ہے. اور میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالی ان کے قلم کو خطاؤں سے محفوظ رکھے, جو ترجمہ کریں وہ بزرگوں کی بارگاہ میں ادب کے اعتبار سے اور شریعت کے مسائل کے اور اس کے احکام کے اعتبار سے یہ ترجمہ کرتے ہیں. اللہ تعالی غیر تائید سے نوازتا. آمین. رب خان مل. اب سنیے, میں گھر کی بات کر رہا تھا, جب تک اعلی حضرت رہے یہاں تک کہ میرے بڑے بھائیوں میں چھوٹے حضرت مولانا عطا المصطفیٰ صاحب علی رحمہ, ہمارے تمام بھائی حضرت ان کا ملا ہے دس, سمجھ گیا, حضرت ان کا ملا, سب کو اللہ نے کیا بنایا, عالم بنایا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. جس وقت میرے سب سے بڑے بھائی مولانا حکیم چند روزہ صاحب پیدا ہوئے تو میری پھپھو مجھ سے بتا رہی تھی کہ جب چمچلودا پیدا ہوئے تو ابا نے یعنی میرے دادا علی رحمہ نے مولانا حکیم جمال الدین صاحب علی رحمہ انہوں نے فرمایا کہ اگر یہ میرا بیٹا عالم ہو گیا تو میں ہماری دس پوچھتے عالم ہو جائے. تو اللہ نے دس پشتوں کی بات ان سے کہلوائی اور سدر چریا نے دس اولاد کو عالم بنا دیا.
سب میرے بھائی میری بہنیں سمجھ گیا آپ؟ سبحان سب بالکل والے. حضور مفتی اعظم کے گھر میں اتنا بڑا تھا میں, اتنا بڑا میں جایا کرتا تھا. سب عورتیں کہا کرتی تھی, دیکھو یہ ستروچریا کا بیٹا ہے. ستروچریا کو اللہ نے کتنا نوازا ہے, سب بیٹا بیٹی عالم. اور بعد میں جب میری بہنوں کی شادی ہو گئی تو میں ایک مرتبہ بریلی گیا. اس وقت میں پڑھتا تھا تو حضرت اچھی میاں کو, اچھی اما کو خبر دی کہ دیاؤد مصطفیٰ آیا ہے. وہ مجھے اپنے ساتھ سلایا کرتی تھی جب چھوٹا تھا, تو وہ کھڑکی پر آئی اور ملازمہ کو بھیجا کہ دیکھو دیاؤد مصطفیٰ آیا ہے, اس کو یہاں کھڑکی پہ بلاؤ. گیا تو انہوں نے بڑی دعائیں دی اور کہنے لگی کہ سبحان اللہ صدر الشریعہ کے داماد بھی عالم ہیں. بچے بچیاں تو عالم, داماد بھی عالم. میں نے عرض کی کہ دعا فرمائیے کہ یہ سلسلہ قائم رہے. سبحان اللہ الحمدللہ میں نے بھی یہی کیا. سبحان اللہ یہ داماد کیا ہے, ایک دوسرے داماد اور ہیں وہ بھی زبردست عالم. سبحان اللہ ایک اور ہیں وہ بھی عالم. سبحان اللہ سب علم و فضل والے. سبحان اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم ہے. یہ تو چلیے اب تین چار بھائی حکیم شمس الہدیٰ صاحب, مولانا محمد یحییٰ صاحب, مولانا عبد المصطفی الازہری جو پاکستان میں بڑے عالموں میں شمار ہوتے, یہ اور پھر آخری مولانا عطاء المصطفی, یہ چار آئیں اعلی حضرت کے ہاتھ میں ہوئی. ان کے بعد جتنے ہم بھائی پیدا ہوئے سب کے سب مفتی اعظم کے بھائی. سبحان اللہ پھر ہماری اولاد پیدا ہونے لگی. اب جب ہماری اولاد جب تک مفتی اعظم کی موجودگی میں کوئی پیدا ہوا سر مفتی اعظم کے بھائی. سبحان اللہ دیکھیے مولانا جمال صاحب مفتی اعظم کے بھائی. سمجھ میں آئے نا میرے بیٹوں میں سب سے آخری یہ پوری ہے اور اب یہ پیدا ہوئے اسی سال زور اس سال کے ایک سال بعد حضرت سرکار مفتی اعظم دنیا سے رحلت فرما گئے. اب مجھے افسوس ہوا کہ ان کو میں مرید نہیں بنا سکا سرکار مفتی اعظم کا. بس میں نے کہا مفتی اعظم کا ہاتھ اگر دیکھنا ہے تو تاج چھیا کا ہاتھ, ان کو تاج چھیا کا مرید بنایا. تو ایک ڈگری کے ازہری اور اس سے بڑی بڑے علامہ ازہری کے ازہری, یہ بڑی ڈگری. یہ میرا پورا گھر وہ ہے, میں وہ نہیں ہوں جو یہ کہا کرے کہ میرے اندر کیا کمی تھی جو فلانے کے مرید ہو گئے. ہاں میں وہ نہیں ہوں, میں اعلی حضرت کی چوکٹ کو دیکھتا ہوں. ہاں میں تو کہتا تھا ارے جس کو مرید ہونا ہے جب تک سرکار مفتی اعظم تھے تو میں
جب وہ تشریف لانے اس امجدی میں تو میں یہاں مبارک پور کے طلبہ کو کہتا دیکھو وہ آ رہے ہیں جو اعلی حضرت کے جانشین اور جلوہ خاص ہے جس کو قسمت چمکانی ہے مرید ہونا اور پھر طالب شریعہ کا میں مرید ہونے کی لیے اپنے طلبہ کو ہمیشہ تنبیہ کرتا رہا میں نے کبھی یہ نہ کہا کسی طالب علم سے ابھی مرید ہونا تو مجھ سے مرید ہو مجھے بھی سرکار مفتی اعظم نے خلافت عطا کی مجھے بھی حضور سرکار شریعہ کی خلافت ڈائریکٹ نہ ملی مگر ان کے مزار پاک پر لے جا کر حضرت حافظ ملت نے خلافت کی کہ سرکار جو خلافت آپ نے مجھ کو عطا کی میں آپ کے بندہ مولوی ضیاء المصطفیٰ کو دے رہا وہی حافظ ملت کے مزار پر لے جا کر میں نے ان کے صاحبزادے کو خلافت اسی طرح پر دی اب الگ بات ہے کہ ان کو کچھ کیا ایک جذبہ آیا انہوں نے واپس کر دی مجھے صدمہ ہوا اس بات کا کہ انہوں نے اپنے والد کا عطیہ واپس کر دیا ہاں یہ تو میرے ایک شاگرد نے ان کو فون کیا کہ حضرت آپ نے خلافت تو واپس کر دی حضرت معزز کبیر کی دی ہوئی خلافت تو واپس کر دی شاگردی کب واپس کریں گے تو انہوں نے فون رکھ دیا اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو مسلک اعلی حضرت کا غلام بنا دیا مسلک اعلی حضرت ہماری ہر سانس کے ساتھ چلی لفظ والا نہیں معنی والا اب ایک لفظ ایک مسلک اعلی حضرت ہے کیا اس کی گزشتہ سال ہانکر میں ایک میٹنگ تمام علماء کرناٹک کی بیٹھی بڑے چھوٹے ہر طرح کے لوگ تھے اور صبح 10 بجے سے لے کر 2 بجے تک مسلک اعلی حضرت کیا ہے ہر آدمی اپنی اپنی ایک ایک تقریر کر کے نقطہ بولا میرا اب کوئی کہتا عقائد کا نام ہے کوئی کہتا نہیں عقائد نہیں بلکہ ان کے پتاوا کا نام ہے کوئی کہتا نہیں وہابیہ کے بارے میں جو ان کا مسلک ہے وہ بھی مسلک اعلی حضرت وغیرہ تو میں مجھے بلایا لوگوں نے 2 بجے اب قیام گاہ سے 2 بجے پہنچا میں نے مجھ سے کہا گیا کہ آپ مسلک اعلی حضرت کی توضیح کیجیے اور یہ بتائیے کہ مسلک اعلی حضرت ہے کیا میں نے کہا کہ مسلک اعلی حضرت مذہب اسلام کا دوسرا نام سبحان اللہ سبحان اللہ اس کی تشریح سنو مذہب اسلام میں اعتقادیات سب داخل ہیں ضروریات دین اور اصول و فروع سب داخل ہیں مذہب اسلام میں جب فتنے پیدا ہونے لگے صحابہ کرام کے زمانے میں تو ان کے آخری پیریڈ میں یہ اصطلاح پیدا ہوئی کہ سب اپنے کو مسلمان کہتے ہیں اسلام کا نام لیتے ہیں مسلم اور مومن کہتے ہیں کوئی شفاعت کا انکار کر رہا ہے کوئی ایمان کے معنی ہی کا انکار کر رہا ہے کہتا ہے ایمان
کیا ہے؟ صرف تصدیق. دل میں بیٹھ گئی تصدیق، ایمان ہو گیا. جو بات سے اقرار کرو کہ نہ کرو، کسی نے کہا نہیں، صرف اقرار کا نام اسلام ہے. اور دل میں چاہے ہو کہ نہ ہو، کوئی کچھ کوئی کچھ. اب اس طرح سے بڑے بٹوارے ہوئے، کچھ لوگوں نے یہاں تک شروع کر دیا. قرآن اللہ کا کلام نہیں، اللہ کی مخلوق ہے، معاذ اللہ. اس طرح کی بات کہی. اور کسی نے کہا کہ قبر میں کوئی سوال نہیں ہوگا اور کوئی جواب کی بھی ضرورت نہیں. کسی نے کہا قبر میں کوئی نہ عذاب نہ ثواب، کچھ بھی نہیں. طرح طرح کے عقیدے پھیلے. تو ضرورت پڑی کہ اہل حق جن کا رسول پاک نے ذکر کیا، لا یزال طائفۃ من امتی قائمین علی الحق لا یضرهم من خالف حتی یأتی امر اللہ. یہ ہمیشہ میری امت کی ایک جماعت حق کو قائم رکھے، ان کے مخالفین ان کا نقصان نہ پہنچا سکیں گے. مطلب یہ ہوا کہ ضرور اہل حق کے مخالفین کی جماعتیں ہوں گی، جماعتیں ہوں گی، مگر ٹھیکہ برابر بھی نقصان نہ ہوگا، یہ نقصان نہیں پہنچا. اگر کسی کو شہید بھی کرتے تو نقصان نہیں ہوا. امام نے بتائے شہید ہو گئے تو کیا، دین اسلام کی کوئی ہڈی ٹوٹ گئی؟ زندہ ہوتا ہے اسلام، زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے. مولانا قاسم صاحب کو انگریزوں نے شہید کر دیا تو اسلام کا کچھ بھی بگڑا نہیں. وہ شہید ہوئے اعلی حضرت مٹا کر رکھ دیا انگریزوں کے خلاف. آپ نے ایسے ایسے فتوے کیے کہ اگر کوئی اور دیتا تو انگریز اس کو جیل میں جاتے، سزا دیتی. مگر یہ حیبت حقت صاحب درد نے یہ شاخ کتنے فتوے دیے اعلی حضرت، مگر کچھ بگڑا نہیں. تو یہ لا یضرهم من خالف. تو میں نے یہ کہا کہ اس لیے ہمارے علماء نے ایک نام اسلام کا مخصوص کر دیا کہ کوئی مسلم کہے تو پوچھو کہ اہل سنت والے ہو یا کچھ اور، اہل سنت ہو یا کچھ اور. تو میں نے کہا پھر اہل سنت کا چلتا رہا چلتا رہا چلتا رہا. بعد میں اب دیوبندی کو دیکھو، اہل سنت ہے، اہل سنت جماعت. اچھا غیر مقلد اہل سنت جماعت، فلانے اہل سنت جماعت. یار یہ تو سب سنیے بن گئے. تو اب ضرورت پڑی کہ مت رکھے اعلی حضرت ایک اصطلاح قائم کی جائے. کیوں؟ اس لیے کہ اعلی حضرت نے جان و دل ہو تو کر سب کو مدینے پہنچے. تم نہیں چلتے رہنا، سارا تو سامان گیا. اعلی حضرت نے انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے لہی الحمد، میں دنیا سے مسلمان. اس بنا پر اعلی حضرت رضی اللہ تعالی کے علاوہ کوئی اس وقت
ایسی نہیں تھی کہ اس نسبت سے مسلک کا تعلق جوڑا جائے. اس لیے سارے اہل سنت نے اسی کو متفق جب چن لیا. یہاں صرف ہندوستان میں نہیں بلکہ عرب کے علماء فرماتے ہیں, مجھ سے خود حضرت علامہ سید محمد نور رحمت اللہ تعالی علیہ, جو ان کا ایک مدرسہ تھا جامع الفلاح مکہ مکرمہ میں, اس کے وہ مدیر اور بانی تھے, ان کی خدمت میں آیا تو انہوں نے مجھے معلوم ہوا کہ سنی علماء میں سے یہ بھی ہے, گیا دستبوسی کی اتنی بڑی بڑی داری مالکی مذہب سے متعلق دستبوسی کرتی کا تشریف رکھی بیٹھ گیا, تفضل تفضل بیٹھ گیا, فوراً شربت پلایا, فرمایا کہاں سے؟ میں نے کہا میں آیا ہند سے. کون سے ہند؟ کہاں؟ میں نے کہا سمجھ لیجیے کہ میں بریلی سے آیا. ارے کون بریلی؟ سبحان اللہ, شیخ احمد رضا والا. سبحان اللہ, ہاں وہی. سبحان اللہ. بس بس تب آپ ان کو جانتے ہیں؟ میں نے کہا جانتا کیا ہوں, ان کا غلام, ان کے شاگرد کا بیٹا ہوں میں, اور ان کے شاگرد کے شاگرد کا میں شاگرد ہوں. اس لیے میرا اس گھر سے بہت گہرا تھا. تو فرماتے ہیں اتنا لم نر شیخ احمد رضا, ہم شیخ احمد رضا کی زیارت نہیں کر پائے, ولیکن رآہو مشایخنا, ہمارے بزرگوں اور پیروں نے استادوں نے شیخ احمد رضا کو دیکھا, وعہدوا الینا, ان سب لوگوں نے ہم لوگوں کو یہ وصیت کی ہے کہ جب کوئی ہندوستان سے آئی, اذا قدم احد من اہلہ فاسألہ عن شیخ احمد رضا, اس سے شیخ احمد رضا کا نام ذکر کرو کہ ان کو پہچانتے ہو. جواب کا انتظار مت کرنا, چہرہ دیکھنا, چہرے پر اگر چمک آ جائے سمجھ لینا من اہل سنت. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور چہرے پر اگر قدورت آ جائے, یعنی منہ اس کا پیاز ہو جائے, تو سمجھ لینا کیا ہے کہ وہ اہل بدعت اور گمراہ میں سے, گمراہوں میں سے. تو اب میں نے سمجھ لیا کہ عرب کے بڑے بڑے علماء, اعلی حضرت کے زمانے والے علماء, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب کوئی احمد رضا کا نام سن کر جگمگا جائے چہرہ, تو اس کو سنی کہو. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس سے سمجھ میں آ گیا کہ وہ لوگ بھی اعلی حضرت کی نسبت سے پہچان اہل سنت جماعت کو. اس لیے میں نے کہا کہ سن لو, اب اہل سنت کا نام پڑا اسلام میں فتور لانے والوں کے زمانے میں, اور اس حضرات نے کچھ ضروریات اہل سنت عقد کیے, جو ضروریات دین کے علاوہ وہ بھی اسلام میں داخل, رسول پاک کی شفاعت, آپ شفاعت کریں گے تمام مومنین کی, یہ ضروریات اہل سنت میں تھی. اسی طرح اور بھی بہت سے معاملات ہیں,
قبر کے سوالات ضروریات اہل سنت، قبر میں عذاب ہوگا یا ثواب، ضروریات اہل سنت میں سے ایسے بہت سے ضروریات اہل سنت، سمجھ گئے؟ تو میں نے کہا پھر اب بات میں فصل کے اعلیٰ حضرت کی جب اصطلاح آئی تو اس میں ضروریات دین بھی داخل ہے، ضروریات اہل سنت بھی داخل ہے، اس میں اصول بھی داخل ہے، فروع بھی داخل ہے۔ پھر سنو، اہل سنت کے نزدیک چار اماموں، چار اماموں میں حق محدود ہے، فقہ کے مسائل چار اماموں کے بیچ میں محدود ہے، کوئی پانچواں نکالے تو وہ باہر، تو اس لیے یہ چاروں اماموں کا ماننا بھی یہ مسئلہ کے اعلیٰ حضرت میں سمجھ گیا۔ اب امام ابو حنیفہ کو اعلیٰ حضرت مانتے تھے تو یہ بھی فتاوی رضویہ بھی مسئلہ کے اہل سنت میں داخل، جس طرح سے امام شافعی کی کتابیں وہ اہل سنت میں داخل، امام احمد کی شاگرد کی کتاب مدونہ وہ بھی داخل ہے، اسی طرح اور بھی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صراط مستقیم پر قائم رکھے، آمین۔ اور اس عرصِ رضوی کے، عرصِ رضوی کے، عرصِ نوری ابجدی کے فیض و برکات سے ہم سب کو مالا مال فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔